Dear students, assalamu alaikum. Last we ended after creating a company file. We'll continue from there. And since we have completed our company file setup, we are going to finalize how our company works. As you can see, now you are going to customize QuickBooks according to your business. Jo aap kaam karte hain, jo bhi aapka business hai, aapne QuickBooks ko uski tarah customize karna hai. اب یہ آپ سے پوچھ رہا ہے واٹ ڈو یو سیل، آپ کیا کام کرتے ہیں؟ آپ تین کام کر سکتے ہیں، یا تو آپ سروسز سیل کرتے ہیں جیسے کوئی آرکیٹیکٹ، کوئی لائر، کوئی ڈاکٹر، یا آپ کوئی پروڈکٹ سیل کر سکتے ہیں جیسے آپ کی پرچون کی دکان ہے، کھانے کی دکان ہے، یا آپ یہ دونوں کام کر سکتے ہیں. دونوں کام کیسے ہوتے ہیں؟ جیسے کہ ہماری کمپنی ہے کاراکرم کنسٹرکشن اینڈ بلڈنگ مٹیریل، یہ کنسٹرکشن بھی کرتی ہے جو کہ ایک سروس ہے، اور بلڈنگ مٹیریل بھی بیچتی ہے جو کہ گوڈز ہیں. بلڈنگ مٹیریل میں کیا چیز آتی ہے؟ سریا، سیمنٹ، برکس، سینڈ، یہ تمام چیزیں مٹیریل میں آتی ہیں. کیونکہ ہم یہ دونوں کام کریں گے، اس لیے آپ نے سلیکٹ کرنا ہے بوتھ سروسز اینڈ پروڈکٹس. نیکسٹ، کیا آپ اپنے سروسز اور پروڈکٹس پہ سیل ٹیکس دیں گے؟ جی ہاں، ہم لوگ اپنے پروڈکٹس اور سروسز پہ سیلز ٹیکس دیں گے. جو لوگ اس سے مستثنا ہیں وہ نو سلیکٹ کریں، اور جو سیل ٹیکس جمع کرائیں گے وہ یس سلیکٹ کریں. سیلز ٹیکس کا آپ نے تعین کرنے کے بعد نیکسٹ دبائیں گے. اب یہ آپ سے پوچھ رہا ہے کہ آر یو گوئنگ ٹو کریٹ ایسٹیمیٹس اور ناٹ. ایسٹیمیٹس کا کیا مطلب ہے؟ کیا آپ بڈنگ میں حصہ لیں گے، پرپوزل جمع کرائیں گے، ایسٹیمیٹ جمع کرائیں گے، کسی کام کے لیے اپنی خدمات دیں گے؟ کیونکہ ہماری کنسٹرکشن کا کام ہے، اس لیے ہم لوگوں نے بھی اوپن بڈنگ میں لوگوں کے ساتھ کمپیٹ کرنا ہے، اور ہمیں ایسٹیمیٹس کی ضرورت ہوگی. اس لیے اس کیس میں ہمیں ایسٹیمیٹ چاہیے. اور اگر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کوئک بکس بھی ہمیں کہہ رہا ہے ریکمینڈڈ فار یور بزنس یس، تو ہم لوگ اس کو یس کریں گے. اس کے بعد یہ ہم سے پوچھ رہا ہے کہ آر یو گوئنگ ٹو کریٹ پروگریس انوائسنگ. پروگریس انوائسنگ کیا ہے؟ بہت سارے بل یا انوائس اس وقت بنتے ہیں جب کام کمپلیٹ ہو جاتا، لیکن جب ہم کسی کنسٹرکشن بزنس میں ہوتے ہیں یا اس طریقے کسی اور بزنس میں ہوتے ہیں جو جس میں بتدریج آپ کو انوائسز ریز کرنا ہوتے ہیں یا بلنگ ہوتی ہے، تو اس کیس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ یس وی آر گوئنگ ٹو ریز پروگریس انوائسز. تھوڑی سی کنسٹرکشن انڈسٹری کی مثال میں آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ کنسٹرکشن انڈسٹری میں ہم گھر یا بلڈنگ کمپلیٹ کرنے پہ پیسے نہیں لیتے، ہم وقفے وقفے سے مختلف مائل سٹون کے اوپر پیسے لیتے ہیں. مائل سٹون کیا ہو سکتا ہے؟ فرش پڑھنے پہ. مائل سٹون کیا ہو سکتا ہے؟ پہلا لینٹر پڑھنے پہ. مائل سٹون کیا ہو سکتا ہے؟ پورا گرے اسٹرکچر کمپلیٹ ہونے پہ. ان مائل سٹون کے اوپر جو پیمنٹ ہم لے رہے ہیں اسے ہم کہتے ہیں پروگریس انوائسنگ. جیسے جیسے کام چلتا رہے گا اس کا ریٹ ہم نے فائنل کر لیا ہے، اور اس کے اوپر ہم انوائس کریں گے اور پیسے اپنے کسٹمر سے لیں گے. ٹھیک ہے جی. اسی طرح سے ہم نے کوئی اور بھی بزنس کیا ہو، اس میں جہاں جہاں پروگریس یا مائل سٹون انوائسنگ آئے گی تو ہم اسے پروگریس انوائسنگ کہیں گے، اور اس کے لیے ہمیں اس سسٹم کو استعمال کرنے میں آسانی ہوگی. اور یہی اس کا سوال تھا، آر یو گوئنگ ٹو یوز پروگریس انوائسنگ؟ یس وی آر. اینڈ کوئک بک از آلسو سجیسٹنگ ٹو اس اینڈ اٹ ریکمینڈنگ دیٹ وی یوز پروگریس انوائسنگ فار آر سسٹم. نیکسٹ از، آر وی گوئنگ ٹو مینیج آر بلس دیٹ وی او، دیٹ از کیا ہم اپنے وینڈرس کو جو دے رہے ہیں ان کے بلس بھی ان کا ریکارڈ ہم رکھیں گے؟ بالکل رکھیں گے. ہمیں بہت سارے کانٹریکٹر اور سپلائر ایسے ہیں جن سے ہم چیزیں خرید کے آگے دیں گے، اور ان کو بھی ہم گاہے بگاہے پیمنٹ کرتے رہیں گے جیسے جیسے ہمیں پیمنٹ آتی ہے. لیکن اس کا ریکارڈ رکھنا بہت ضروری ہے، اور ہمیں ریکارڈ رکھنے کے لیے اس میں یس ٹک کرنا پڑے گا. ٹریکنگ انوینٹری ان کوئک بکس، کیونکہ ہم ایسا کام کر رہے ہیں جس میں ہم انوینٹری یا مٹیریل مینٹین کر رہے ہیں، اس لیے ہمیں اس کو بھی یس کرنا پڑے گا. وی آر گوئنگ ٹو ٹریک آر انوینٹری
ہمیں یہ انوینٹری کیا ہوتی ہے اس کی ڈیٹیل ہم بعد میں دیکھیں گے، لیکن آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ جتنا بھی مٹیریل، جتنا بھی گوڈس ہمارے پاس ہیں جو ہم بیچنے کے لیے رکھ رہے ہیں، وہ تمام کے تمام ہماری انوینٹری کہلاتی ہے، ٹھیک ہے جی؟ اور اس لیے اس کو ہم کہیں گے یس وی آر گوئنگ ٹو ٹریک آر انوینٹری، کہ یہ کہاں کہاں گئی ہے، کہاں کہاں پڑی ہے، کیا ہمارے پاس ہے، کیا ہم نے اپنے کلائنٹ یا کسٹمر کو دے دی ہے اور اس سے پیسے لیے ہیں یا نہیں، یہ ہم نے ساری کی ساری ٹریک کرنی ہے۔ ٹریکنگ ٹائم ان کوئک بکس، ٹریکنگ ٹائم کا کیا مطلب ہے؟ بہت سارے ایسے انوائسز اور ایسے بلز ہوتے ہیں جو ٹائم بیسڈ ہوتے ہیں، جتنا آپ ٹائم دیں گے آپ کو اتنے کا بل یا انوائس مل جائے گی۔ اس کی سب سے آسان مثال ہے، آپ نے کار رینٹ یا ہائر کی ہے تو اسے بائی آر آپ پے کرتے ہیں، اسی طرح آپ کسی آرکیٹیکٹ کی سروسز لیں گے تو آپ کو اسے بائی آر پیمنٹ کرنی ہوگی۔ اور ہمیں بھی اپنے اس کیس میں، کنسٹرکشن کے کیس میں، ہمیں بہت ساری پیمنٹس بائی آر یا گھنٹوں کے حساب سے یا مین آرس کے حساب سے دی جائے گی، اور ہم نے اس میں اسے ٹریک کرنا ہے اور رکھنا ہے۔ شروع میں تو ہمارے امپلائیز نہیں ہوں گے، لیکن گاہے بگاہے ہمارے بڑھتے جائیں گے، اور ہم نے یہ بھی کہنا ہے اسے کہ یس وی آر گوئنگ ٹو ہیو امپلائیز، کیونکہ یہ ون مین شو نہیں ہے، اینڈ ناٹ اونلی آر وی گوئنگ ٹو ہیو امپلائیز، وی آر آلسو گوئنگ ٹو ہیو کانٹریکٹرس۔ جب آپ کنسٹرکشن اور بلڈنگ مٹیریل کے پروڈکٹس بیچ رہے ہیں اور سروسز بیچ رہے ہیں، تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ مٹیریل بھی بیچ رہے ہیں، اس کے لیے بھی آپ کو امپلائیز چاہیے، اور آپ نے آگے سے مزید کانٹریکٹ کے لیے سب کانٹریکٹر ہائر کیے ہوئے ہیں۔ نیکسٹ، اس میں اب سب سے اہم چیز ہے کہ ہم نے اس میں یہ تمام اکاؤنٹنگ استعمال کرنے کے لیے جو بیسک پلیٹ فارم استعمال کرنا ہے، جس کے اوپر یہ تمام ریکارڈنگ ہوا کرے گی، وہ ایک کوڈنگ اسکیم ہے۔ وہ کوڈنگ اسکیم کہلاتی ہے چارٹ آف اکاؤنٹس۔ اس کی ڈیٹیل میں ہم بعد میں جائیں گے، لیکن ہم نے اپنے سسٹم کے لیے، اپنی انڈسٹری کے لیے، کوئک بکس نے ہمیں ایک چارٹ آف اکاؤنٹس سجیسٹ کر دیا ہے، اور ہم نے وہی چارٹ آف اکاؤنٹس فی الحال استعمال کرنا ہے۔ سلیکٹ ڈیٹ ٹو اسٹارٹ ٹریکنگ یور فائنانسز، کیونکہ ہم نے اپنا اسٹارٹ فائنانسنگ ایئر جولائی رکھا ہوا ہے، اس لیے اس نے ہمیں سجیسٹ کر رہا ہے کہ 7 یعنی کہ جولائی کی پہلی تاریخ سے ہم آپ کا فائنینشیل ایئر اسٹارٹ کرتے ہیں۔ آپ اسے اوکے کریں، ٹک کریں اور نیکسٹ کر دیں۔ اب یہ آپ کو تمام چارٹ آف اکاؤنٹس کے ہیڈز دکھا رہا ہے جو آپ کے بزنس سے ریلیٹڈ ہیں۔ اس میں سے بعض انٹکٹ ہیں، لیکن ہم اس میں تمام چارٹ آف اکاؤنٹس کو ٹک کر دیں گے، اور ہم لیٹر آن دیکھیں گے کہ ہم نے اگر اس میں سے کوئی استعمال نہیں کرنا تو وہ کون سا ہے، لیکن فی الحال ہم اپنے بزنس سے ریلیٹڈ تمام چارٹ آف اکاؤنٹ کے ہیڈ استعمال کرنے کے لیے ٹک کر رہے ہیں۔ اب ہمارا کام تقریباً پورا ہو گیا ہے، کمپنی ہیز بین سیٹ اپ اینڈ آل اٹس فائنینشیل ریکارڈ از ریڈی ٹو بی ریکارڈڈ۔ جیسے ہی آپ نے اسے کلک کیا، کمپنی کریٹ ہو گئی، اس کی ریکارڈنگ کمپلیٹ ہو گئی، اور اب وہ ہم سے پوچھ رہا ہے کہ کیا آپ اس میں اپنے تمام کسٹمرز کو، تمام وینڈرز کو، تمام پروڈکٹس کو لسٹ کرنا چاہتے ہیں۔ کرنا تو چاہتے ہیں، لیکن ابھی نہیں، ہم یہ کام کبھی بھی بعد میں کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے جو ہمیں اسکرین آئے گی وہ اس کی ہوم اسکرین ہے، جو ہماری پورے بزنس کا ایک مجموعی طور پہ آپ کو تصویر یا پکچر دکھا رہی ہے۔ اس کو ہم نے کیسے استعمال کرنا ہے، کہاں جانا ہے، وی آر گوئنگ ٹو ڈو اٹ آن آر نیکسٹ سیشن۔ تھینک یو۔